بسم اللہ الرحمن الرحیم وہ کون سے پیغمبر تھے جن کے لیے جنت سے حور لائی گئی؟ صحیح جواب ہے حضرت شیس علیہ السلام۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پہلے شوہر حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا نماز جنازہ 9 تکبیروں سے کیوں پڑھایا؟ صحیح جواب ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ 1000 تکبیروں کے مستحق تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نکاح کے لیے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی جس سہیلی کے ذریعے بات کی تھی اس کا نام کیا تھا؟ صحیح جواب ہے نفیسہ بنت علیہ۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام محمد پیدائش کے کتنے دن بعد رکھا گیا؟ صحیح جواب ہے 7 دن بعد۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلی نماز جمعہ کہاں ادا کی؟ صحیح جواب ہے بنی سالم میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منہ بولے بیٹے کون تھے؟ صحیح جواب ہے حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالی عنہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حضرت جبرائیل علیہ السلام کتنی بار وحی لے کر نازل ہوئے؟ صحیح جواب ہے 2400 مرتبہ۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نماز اور وضو کا طریقہ کس نے سکھایا؟ صحیح جواب ہے حضرت جبریل علیہ السلام نے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت پر کون سا اہم واقعہ ہوا؟ صحیح جواب ہے فارس کا آتش کدہ خود بخود بجھ گیا جو 100 سال سے روشن تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو تلوار وراثت میں ملی تھی اس کا نام کیا تھا؟ صحیح جواب ہے ماتور۔ سب سے لمبی وحی کون سی ہے؟ صحیح جواب ہے سورہ انعام جو ایک ہی بار نازل ہوئی۔ دوسری وحی میں قرآن مجید کو کون سی سورہ اور کتنی آیات نازل ہوئی تھی؟ صحیح جواب ہے سورہ مدثر کی پہلی 5 آیات۔